یہ اصل کسوٹی کیا تھا کہ انشاءاللہ آگے میں لوں گا ٹھیک ہے. لیکن شیطان یہ چاہتا ہے اتحاد کو ختم کر دے ہمارے, اتحاد کو ختم کر دے شیطان یہ چاہتا ہے, اور مسلمانوں کو ٹکڑے ٹکڑے کرنا چاہتا ہے, گروہ گروہ میں بانٹنا چاہتا ہے. یہ اس کا بہت پسندیدہ کام ہے. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جامع ترمذی کی روایت میں فرمایا, جابر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اور کہا, شیطان اس بات سے مایوس ہو چکا ہے کہ وہ نمازیوں کو اپنی عبادت کبھی کروا سکیں گا یا اپنی عبادت میں لگائیں گا. شیطان مایوس ہو چکا ہے کہ جو نماز پڑھتے ہیں مطلب توحید پرست لوگ ہیں, جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایمان لائے, کبھی وہ ان سے اپنی عبادت کروا سکیں گا. مطلب اب عرب جزیرے میں اس کی عبادت نہیں ہونے والی ہے, صحابہ اب اس کی عبادت نہیں کریں گے, یہ اس معاملے میں مایوس ہو چکا ہے شیطان. لیکن وہ ان کے درمیان جھگڑا کرانے کی کوشش میں رہتا ہے, اس بات سے وہ مایوس نہیں ہے. شیطان مایوس ہے کہ اس کی عبادت نمازی کبھی کریں گے, لیکن اس چیز سے وہ مایوس نہیں ہے کہ وہ ان میں جھگڑا لگائیں گا. مطلب شیطان جھگڑا لگائیں گا, وہ مایوس نہیں اس بات سے. سمجھ گیا اب بات؟ تو گویا شیطان پہلا اٹیک عقیدے پہ کریں گا, عقیدے میں اگر مومنوں کے فیل گیا تو سیکنڈ اٹیک کیا کریں گا, آپس میں جھگڑا لگائیں گا. اور جتنے بھی لوگ دیکھیے کتاب و سنت پر آ رہے ہیں یا آتے ہیں, عقیدہ وغیرہ سدھر جاتا ہے, بس آپس میں لڑتے رہا ہوں, اب تو عبادت تو نہیں کرا, عقیدے میں تو نہیں کر پایا کوئی گڑبڑ, اب کہاں کر سکتا ہے, لڑاؤ, گروہ گروہ بناؤ, ان کو سب کو بولو کہ میں ہی ہوں تو غلط ہے. وہ سوچ رہا میں ہی ہوں تم سب غلط ہے, وہ سوچ رہا میں صحیح ہوں تم سب غلط ہے, وہ سوچ رہا ہم ہی صحیح ہیں تم سب غلط ہے. تو پہلا کام عقیدے پہ اٹیک, سیکنڈ ورک عقیدے پہ اٹیک پہ اگر وہ فیل ہو گیا, شرک تو نہیں کرا سک رہا, اپنی عبادت تو نہیں کرا سکتا, تو جھگڑا لگائیں گے. اس بات سے مایوس نہیں ہوں, اس بات سے پورا وہ خوش ہے کہ کچھ نہ کچھ اس میں تو سکسیس ملیں گی, اس کو مل رہی ہے. سارے مسلمانوں کا آپسی جھگڑا, سارے مسلمانوں کا آپسی جھگڑا, کتاب و سنت کے نام پہ دعویٰ کرنے والے ان کا آپسی جھگڑا, سب کا آپسی جھگڑا. دیکھ لیا شیطان مایوس نہیں, جھگڑا لگانے کے معنی مایوس نہیں, تو یہ کر رہا ہے. اور شیطان انسانی نفس میں خون کی طرح دوڑتا ہے, معلوم ہے خون کی طرح دوڑتا ہے, تو یہ جھگڑا کرانے سے مایوس نہیں, اس کی بہکاوے سے ہمیں بچنے کی سخت ضرورت ہے. یہ اختلاف ڈالنا چاہتا ہے, مسلمانوں میں پھوٹ ڈالنا چاہتا ہے, مسلمانوں کو توڑنا چاہتا ہے, یاد رکھیے. اور جیسا ہم جانتے ہیں متحد چھوٹی چھوٹی جماعت. السلام علیکم, آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں اپنی زکات اور صدقات کے ذریعے. ڈونیشن ڈیٹیل حاصل کرنے کے لیے ڈونیٹ اس پر کلک کریں. اگر آپ کو ہمارا ویڈیو پسند آئے تو اسے شیئر کریں اور ثواب کے حقدار بنیں. روزانہ ہمارے نئے ویڈیوز پانے کے لیے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن دبائیں. ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے IDs کو سرچ کریں. جزاک اللہ.